مانے پتمس پیار سبزی مے دس پہ باپر کرائے تم سا ٹور دہ وور ٹور دہ تمہ ہوم جناب بل تم پہ کرائے وجہ گوم سات مال گوتہ مجھ خراب جام گو جناب بلی اس دن روڈس پہ کن جائیں کھسنے ڈرائیور کا میرے کو کہیں فون آتے ہیں بھائی مسئلہ ہے ہمارے کو کرائی کوئی نہیں دیتا ہے میں ڈرائیور سے پوچھتا ہوں بھائی کیا بات ہے بھائی مال خراب ہے یہ تو اس میں ڈرائیور کا کوئی قصور ہی نہیں ہے جب گاڑی پہنچتی ہے چار دن پانچ دن چھ دن کے بعد تو قاضی گنڈ میں لائن میں بیٹھتے ہیں چاہے چار دن بھی لگ جائیں گے پانچ دن بھی لگ جائیں گے ادھر سے باپاری پیچھے سے فون کر رہا ہاں کہاں پہنچ گئے ہم کیا بولیں گے ہمیں تو منزل میں دو دن لگتے ہیں پہنچنے میں سر آج وہی دس دن لگ رہے ہیں پانچ ہی دن ہم کو پرمیشن ہے اس روڈ پہ چلنے کو ان پانچ دنوں میں گاڑی کو بٹھا کے رکھتے ہیں گاڑی چھ دن سات دن آٹھ دن چار دن دو دن وہاں پہ رکتی رہتی ہے تو جو بندے انہوں نے سٹور یہاں پہ مال کیا ہے سڑ رہا ہے ہم ان کا پیسہ نہیں چکا پائیں گے تو آگے جن سے پیسہ اٹھائے ان کو نہیں دیں گے جو بینک والوں سے اٹھائے ان کو نہیں دیں گے تو اس لحاظ سے یہ جو فروٹ صنعت ہے یہ پوری ڈیمیج ہو رہی ہے On April 3, 2019, Government of J&K issued an order in which it is directed that civil traffic on Srinagar-Jammu highway will be banned on every Sunday and Wednesday till 31st May for the movement of army convoy. Since transport is the engine of growth and highway is its lifeline, when it is choked, people will face the shortage of goods. But the worst affected are the transporters and fruit growers of the valley. The shelf life of the fruit is less, and when it does not reach its destination on time, the fruit loses its value and fruit growers face extra losses. لاسٹ ایئر میں جب یہاں پہ آیا تھا میں نے لاسٹ ایئر بھی اسٹور کیا تھا مال جب میں یہاں پہ آیا تو جب میں گیٹ کے اندر میں نے انٹر ماری تو دس بندے میرے پیچھے بھاگ گئے کہ مال ہم کو دے دو ہم کو دے دو اور اس سال جب میں صبح سے یہاں پہ ٹھہرا ہوں میرا بھی اس وقت مال یہاں پہ اسٹور ہے تو کوئی پوچھنے والا بندہ نہیں ہے جس بندے کو میں بول رہا ہوں کہ میرا مال آپ اٹھا لو وہ بندہ بول رہے نہیں ٹرانسپورٹ کی پرابلم ہے آگے گاڑی یہاں سے نکلتی ہے چھ سات سات دن وہاں پہ قاضی گنڈ میں کھڑی رہتی ہے اور اتنی کیپیسٹی نہیں اس مال میں اتنا مطلب یہ نہیں ہے کہ مطلب وہ رک سکے چھ سات دن چاہے نارمل گاڑی میں جائے چاہے اے سی گاڑی میں اس وقت ہماری پرابلم یہ ہے جتنے بھی یہاں آپ دیکھیں کتنی گاڑی لوڈ ہو رہی ہے لیکن کوئی گاڑی لوڈ ہی نہیں مانتا کسی کو بولا بھائی کہیں جانا ہے یہ کرایہ مل جائے گا کوئی ڈرائیور مانتا ہی نہیں میں ڈرائیور کو بولتا ہوں کیا وجہ ہے یہ بولتا ہے صرف روڈ کی وجہ ہے ہم کو پٹائی مطلب ادھر آرمی والے مارتے ہیں کبھی آگے لے جاتے ہیں کبھی پیچھے لے جاتے ہیں یہ ایک پرابلم ہے ان کو ٹریفک والے لیتے ہیں ہزار ہزار روپے ان کو چھوڑ دیتے ہیں جو باہر کے ڈرائیور وہ پندرہ دن سے اے سی گاڑیاں لے کے مر رہے ہیں روڈ پہ اے سی خرچہ ان کو سب کچھ ہمیں یہاں ڈبل کرایہ ان کو دینا پڑتا ہے اگر 2 لاکھ روپیہ ہمیں ان کو 4 لاکھ روپیہ دینا پڑتا ہے 1500-1600 ڈبو کے لیے اس کے بعد وہ 8-8 دن وہاں کھڑا رہتے ہیں 8 دن کے بعد ان کو بڑی مشکل سے 10-15 گاڑی ادھر سے جاتی ہے تو مین ہماری پرابلم یہی ہے اس سے یہ جو ہماری یہ صنعت ہے یہ دب جائے گی تو جو بندے انہوں نے سٹور یہاں پہ مال کیا ہے سڑ رہا ہے ہم ان کا پیسہ نہیں چکا پائیں گے تو آگے جن سے پیسہ اٹھائے ان کو نہیں دیں گے جو بینک والوں سے اٹھائے ان کو نہیں دیں گے تو اس لحاظ سے یہ جو فروٹ صنعت ہے یہ پوری ڈیمیج ہو رہی ہے